بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. دار الإفتاء والإرشاد همت نگر سے شائع ہونے والا دینی پرچہ سنن شریعت، آج کا ٹاپک ہے قیامت. قیامت یعنی ایک دن یہ ساری دنیا ختم ہو جائے گی اور سب کو اللہ تعالیٰ کے دربار میں حاضر کیا جائے گا، اور زندگی کے وقت اور کام کاج کا حساب دینا ہوگا. یہ ہے قیامت. اس بات کو دل سے ماننا اور یقین کرنا ایمان کا حصہ ہے. جو آدمی قیامت کو نہ مانے اس کا ایمان ہی نہیں ہے. قیامت کب آئے گی، اس کی فکس تاریخ اور سال کسی کو پتہ نہیں ہے. قرآن پاک میں اللہ جل شانہ فرماتے ہیں کہ بے شک اللہ ہی کو پتہ ہے قیامت کے وقت کے بارے میں، سورہ لقمان آیت نمبر 34. بخاری شریف میں ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ قیامت کب آئے گی، تو آپ نے جواب دیا کہ جس کو پوچھا جا رہا ہے وہ اس بارے میں پوچھنے والے سے زیادہ نہیں جانتا، یعنی مجھے بھی پتہ نہیں ہے. پھر جبرائیل علیہ السلام نے پوچھا کہ اچھا قیامت کی علامتیں بتلا دیجئے، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قیامت کی چند علامتیں بیان کی. بخاری شریف حدیث نمبر 2. اور پھر اس کے علاوہ بہت ساری حدیثوں میں بھی قیامت کی نشانیاں بتلائی گئی ہیں. علامات قیامت یعنی قیامت کی نشانیاں جو حدیثوں میں بیان کی گئی ہے، علماء کرام اور محدثین اعظم نے انہیں 3 قسموں میں بیان کیا ہے. نمبر 1، علامات بعیدہ یعنی دور کی نشانیاں. یہ وہ نشانیاں ہیں جس کے اور قیامت کے بیچ میں فاصلہ زیادہ ہے، اس لیے اس کو دور کی نشانیاں کہتے ہیں، اور وہ سب ظاہر ہو چکی ہیں. جیسے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دنیا میں مبعوث ہونا، آپ کا تشریف لانا، یہ اس لحاظ سے علامت قیامت ہے کہ آپ آخری نبی ہیں اور نبیوں کے سلسلے کو مکمل فرمانے والے ہیں. یعنی آپ آ گئے، اب آپ کے اور قیامت کے بیچ میں کوئی نبی نہیں آئیں گے، سیدھے قیامت آئے گی. سیدنا حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام قیامت سے پہلے جو دنیا میں نزول ہونے والے ہیں، وہ بحیثیت نبی کے نہیں آنے والے ہیں، اس لیے وہ مستثنا ہیں. اسی طرح سے چاند کے 2 ٹکڑے ہونا، یہ دور کی نشانی ہے، یہ ہو چکی. تاتاری فتنہ اور حجاز سے آگ کا نکلنا، یہ آگ سن ہجری 654 میں 654 میں نکلی تھی، اس کی تفصیل کتابوں میں موجود ہے. تو یہ تھی علامات بعیدہ یعنی دور کی نشانیاں، اور وہ تقریباً سب ہو چکی ہیں. دوسری ہے علامات متوسطہ، درمیانی نشانیاں، یعنی وہ نشانیاں جس کا زمانہ قیامت سے قریب ہے. یہ نشانیاں بھی اکثر ظاہر ہو گئی ہیں مگر ابھی انتہا کو نہیں پہنچی، ان میں دن بدن اضافہ ہو رہا ہے اور ہوتا جائے گا، یہاں تک کہ بڑی نشانیاں ظاہر ہونے لگ جائے. جیسے شراب عام ہوگی، زناکاری عام ہو جائے گی، عہدے اور حکومت نالائق لوگوں کے پاس ہوگی، تجارت بہت پھیل جائے گی، یہاں تک کہ تجارت میں عورتیں اپنے شوہر کا ہاتھ بڑھائے گی، مگر مندی ایسی ہوگی کہ نفع نہیں ہوگا، لکھنے پڑھنے کا رواج بہت بڑھ جائے گا مگر تعلیم صرف دنیا کمانے کے لیے حاصل کی جائے گی،
कुरान को गाने बाजे का सामान बना दिया जाएगा, और दिखलावे के लिए और दुनिया के फायदे हासिल करने के लिए लोग गा गा कर कुरान पढ़ने वाले बढ़ जाएंगे। ये सब कयामत की निशानियां। ऐसा लगता है जैसे कि हमारे जमाने का मंजर इस हदीस में खींचा गया है, बिल्कुल हमारे सामने ये चीजें मौजूद है। तीसरी किस्म की निशानियां कयामत की है, वो आलामात करीबा, बहुत करीब की निशानियां। इनको कयामत की बड़ी निशानियां अलामात कुबरा भी कहते हैं। ये कयामत से बिल्कुल करीब करीब, एक के बाद एक करके और आलमी लेवल पर पेश आएगी। सिर्फ एक इलाके में या छोटा मोटा हो गया किसी जगह कोने में वाकिया और ज्यादा लोगों को पता नहीं है, आलमी लेवल पर पेश आएगी। और इन बड़ी और आखिरी निशानियों की इब्तिदा हजरत मेहदी रजी अल्लाह अनहु की आमद से होगी। ये तीन किस्म की निशानियां हैं कयामत की। कयामत की दूसरे नंबर की निशानियां कुछ वो जिससे हम गुजर रहे हैं, और बड़ी निशानियां जाहिर हो गई या अब होगी, इन सवालों के जवाब इंशाअल्लाह हम दूसरे हिस्से में पढ़ेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।